बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं QNS की खास पेशकश द स्कैम एक्सपोज और मैं आपका मेजबान जामिन पीरजादा। आज जिस स्कैम के हम बारे में बात करेंगे ये लाखों का नहीं बल्कि करोड़ों का स्कैम है और इसी के चलते हमारे साथ मौजूद है RTI एक्टिविस्ट सिराजुद्दीन सलाम साहब। जी सिराजुद्दीन सलाम साहब, आपका हमारे स्पेशल शो में खैर मकदम है। शुक्रिया। सिराज साहब, आप हमारे नाजरीन को आगाह कीजिए क्या लवाजमात है महकमा RNB के जिनका जिम्मा वादी कश्मीर में रोड या ब्रिज का तामीर करना है। जी, RNB महकमे का काम है जो रोड्स एंड बिल्डिंग्स हैं वो बनाना, लेकिन इनके पास खुद की उतनी कैपेसिटी नहीं है कि ये खुद बना सके। इसके लिए टेंडरिंग प्रोसेस करते हैं और जो फिर इनके पास लोवेस्ट बिड आती है उनको ये काम दे देते हैं। लेकिन ये काम देने से पहले एक डॉक्यूमेंट बनता है, फिक्सेशन ऑफ कॉन्ट्रैक्ट। जो कॉन्ट्रैक्ट मिला है उसमें कौन सा मटेरियल और क्या मटेरियल यूज करना है। उसमें मटेरियल में लिखा होता है कि आप ग्रेड 1 में क्या लगाना है, ग्रेड 2 में क्या लगाना है और ग्रेड 3 में क्या लगाना है, मैग्नेमाइजेशन कितना करना है, उसके ऊपर SDBMC कितना लगाना है, ये सब उनके पास लिखत में होता है। और दूसरी बात यह है कि जब ये ठेकेदार ये काम करता है, ये काम कंप्लीट करता है, इस कंप्लीशन के बीच में एक बड़ा प्रोसेस होता है जिसको हम कहते हैं करप्शन। ये बड़ा करप्शन का पार्ट इसमें यह है कि जो मटेरियल इसमें लगना होता है वो लगता नहीं है, जो मटेरियल इसके लिए फिक्स किया गया होता है, जो डॉक्यूमेंट्स में लिखा गया होता है वो इसमें नहीं लगता है। उसके लिए बाज़ाब्ता पैरामीटर है, एक सेल होती है, जैसे हमें 150 mm का इसमें ये डालना है मैग्नम, उस 150 mm की एक सेल होती है, वो हर 5 मीटर के बाद डाली जाती है ताकि लोगों को ये इंश्योर हो, डिपार्टमेंट भी इंश्योर है कि ये इसमें बराबर इतना मटेरियल डल गया। वो उसमें उतना पड़ता नहीं है। वजह यह है कि डिपार्टमेंट ठेकेदार को तंग करके उनसे रिश्वत ले लेते हैं, परसेंटेज एक फिक्स रहता है और थोड़े बहुत ठेकेदार साहब अपने लिए भी बचा लेता है। बस खाली 30%, जो मेरा एक नजरिया है, 30% की जो अमाउंट है वो उस रोड पे लग जाता है और उसके बाद में 10 महीने, 2 महीने, 3 महीने के बाद ये रोड जो है ना खत्म हो जाता है। जो मेरे पास अभी ये स्कैम है, ये रोड जो है ना 1 महीने के अंदर अंदर ही खत्म हो गई। और एक प्रोविजन एक रहता है जो हमें इंपॉर्टेंट है सबको जानने की, वो है डिफेक्ट लायबिलिटी पीरियड, DLP। मैं रिपीट करूंगा, डिफेक्टिव लायबिलिटी पीरियड। वो डिफेक्टिव लायबिलिटी पीरियड जो होता है ना, एक किस्म की वो गारंटी होती है। जैसे आप मोबाइल फोन लाते हैं तो आपको 1 साल की गारंटी मिलती है, तो ठेकेदार साहब को 3 साल के लिए इस रोड की गारंटी होती है, वारंटी होती है कि अगर ये रोड कहीं भी डैमेज हो गया 3 साल के लिए तो इस रोड में हमने ठेकेदार को फ्री ऑफ कॉस्ट ठीक करके दे देना है। लेकिन हमारे डिपार्टमेंट ठेकेदार को ये बता नहीं सकते हैं, उसको पूछ नहीं सकते कि आप ये ठीक कीजिए, इसलिए कि उन्होंने जो करप्शन का पार्ट होता है, जो रिश्वत होती है वो पहले दी होती है, तो वो ठेकेदार को ये बताने के काबिल ही नहीं होते कि भाई ये रोड जो है ना ये खराब हो गया। आज तक कोई भी रोड ऐसा नहीं है कि जो डिफेक्टिव लायबिलिटी पीरियड में ठीक हो गया हो, बिल्कुल भी नहीं। तो दूसरे साल फिर ये टेंडर निकालते हैं, फिर यही प्रोसेस करते हैं, फिर डुप्लीकेट मटेरियल डालता है और फिर कहानी खत्म हो जाती है। एक रोड की मैं एग्जांपल दे दूंगा, शेरवानी कॉलोनी ख्वाजाबाग में 2 दिन पहले इन्होंने मैग्नम डाला, सेम दिन प्रोटेस्ट, उसी दिन वो उठ गया। जैसे कालीन आपका रोल होता है वैसे ही वो मैग्नम उससे उठ गया। और जहामा में डाला गया, ये जहामा लिंक रोड में मैग्नम डाला गया तो सेम डे वो खत्म हो गया। मैं ये 1 हफ्ते की बात बता रहा हूँ, एक रोड की बात बताऊं, ये 1 हफ्ते में क्या होगा, जो RNB बारामूला ने काम किए वो सब खत्म हो गया। इनके पास में एक डॉक्यूमेंट होता है जिसमें लिखा होता है कि आपने कौन सा मटेरियल कितना डालना है। क्योंकि मेरे पास जो इन्फॉर्मेशन है ये इन्फॉर्मेशन है डिपार्टमेंट ऑफ RNB की, उन्होंने मुझे दे दी है ये इन्फॉर्मेशन। इसमें लिखा है कि जो आपका ड्रेनेज होगा वो 1.5 मीटर होना चाहिए और जब मैंने प्रैक्टिकल काम देखा तो वो 10 इंच है। इन्होंने कहा है कि हमने इसमें 120 mm मटेरियल डालना है तो वो 50 mm भी नहीं डाला है। जितने भी इस मटेरियल में ये जो गपले हैं ये डिपार्टमेंट खुद बियर कर लेता है। ये गपले जो है ना ये खुद डिपार्टमेंट करवाता है, इसलिए कि उनको कमीशन चाहिए, उनको पैसा चाहिए। और एंड ऑफ द डे क्या होता है कि लोग सफर कर रहे हैं, जो आम लोग हैं वो सफर कर रहे हैं। मैं एक छोटा सा RTI एक्टिविस्ट हूँ, मुझे एक पर्टिकुलर कम्युनिटी पे नजर है, जैसे मैं बारामूला को देख रहा हूँ, मैं सोपोर पे मेरी नजर है, लेकिन पूरे कश्मीर वैली में ये गोरख धंधा चल रहा है इनका। अगर ये एक्सपोज नहीं हुआ, अगर इन्होंने इस पर हाई लेवल कमेटियां नहीं बिठाई तो क्या होगा कि जो भी हमारे फंड्स आएंगे, जो गरीब लोगों का पैसा है वो सब कुछ पर्टिकुलर लोगों के जेब में चले जाएंगे और जो डेवलपमेंट है, डेवलपमेंट में इतने पीछे रह जाएंगे। और वजह है उसके कुछ गिने चुने लोग जिन्होंने करप्शन को बाजार बना दिया है। और जो जिस केस की आपने बात करी
تو یہ کتنے کروڑوں کا اس میں ٹینڈر؟ ایک افسوس کی بات ہے، یہ جو فرم کو دیا گیا ہے، جس فرم کا نام ہے GRG انفراسٹرکچر کمپنی، ان کو یہ 95 لاکھ روپے کا ٹھیکہ ملا ہے. یہ آپ ڈاکیومنٹس میں دیکھ سکتے ہیں اور اپنے ناظرینوں کو بھی دکھا سکتے ہیں. 95,01,074 روپے کا یہ ٹھیکہ ہے. یہ اس میں 90% فیل ہو گیا کام کرنے میں. روڈ خستہ ہے، ڈرینیج تباہ ہے، 2 مہینے کے اندر سب کچھ ڈیولپ ہو گیا، ختم ہو گیا. آپ پکچرز میں دیکھ سکتے ہیں. اس کے بعد میں اسی ٹھیکیدار کو بانڈی پورہ میں، جس کو 1 کروڑ روپے کا کام نہیں کرنا آیا، جس نے 1 کروڑ کا کام ایمانداری سے نہیں کیا گیا، آپ یہ ڈاکیومنٹ دیکھیں، اس کو اسی ٹھیکیدار کو بانڈی پورہ میں 21 کروڑ کا کام مل گیا کلین. اور یہ کام بھی اس کو وہ کام ملا ہے جس میں آڈٹ ہی نہیں ہوا، ان آڈیٹڈ ہے. ایگزیکٹو انجینئر کا یہ اسٹیپ دیکھیے آپ، سیدھے یہ لکھ رہا ہے کہ نو آڈٹ ہیز بین کنڈکٹڈ. اس میں کوئی آڈٹ نہیں ہوا ہے. یہ اسی ٹھیکیدار کو کام دیا گیا ہے. اب آپ خود جانیے، آپ خود لوگ جانیں گے، سمجھیں گے کہ کرپشن کا کتنا بڑا فورس ہے، کرپشن کا کتنا بڑا رول ہے ان کاموں میں. اگر یہ کرپشن نہیں ہوتی تو اس کو بلیک لسٹ ہونا چاہیے تھا. بہت سارے ٹیلنٹڈ انجینئر ہمارے بیٹھے ہوئے ہیں، بہت سارے ٹیلنٹڈ یوتھ ہیں ہمارے کشمیر میں، ان کو موقع دے دینا چاہیے، لیکن انہیں موقع نہیں مل رہا ہے. یہ مٹھی پر لوگ ہیں جو اس پورے نظام کو چلا رہے ہیں اور اس کشمیر کو کرپشن کے دلدل میں پھینک رہے ہیں. یہ جو آپ بتا رہے ہیں، اس پہ آپ کس کو ذمہ دار ٹھہرائیں گے؟ اس میں وہ ٹھیکیدار ذمہ دار ہے یا وہ انجینئر صاحب جنہوں نے یہ کام کیا ہے؟ دیکھیے، گورنمنٹ کا کام ہوتا ہے کہ ٹھیکیدار سے کام لینا. جب ٹھیکیدار صاحب کو معلوم ہے کہ مجھے جے صاحب کو 20% کمیشن دینا ہے، اسسٹنٹ ایگزیکٹو انجینئر کو بھی کمیشن دینا ہے، ایگزیکٹو انجینئر کو بھی کمیشن دینا ہے، تو کام پہ توجہ نہیں جاتا ہے. میرے خیال سے یہ صرف 5 یا 10% جو ہے نا ٹھیکیدار صاحب کی غلطی ہے. باقی 90% جو غلطی ہے نا وہ ڈپارٹمنٹ کی ہے، کیونکہ ڈپارٹمنٹ ہی تو ٹھیکیدار کو پھانسی پہ چڑھا رہا ہے کہ بھائی اتنا کمیشن دے دو، اتنے پیسے دے دو. ڈپارٹمنٹ کا رول بنتا ہے کہ جب تک نہ ٹھیکیدار صاحب 100% کام کرے تب تک پیسہ نہ چھوڑے. جو میں 1 کروڑ روپے کی بات کر رہا ہوں، اس پہ ہمارے انجینئر صاحب نے پورے جو ہے ڈاکیومنٹس، پوری پیمنٹ چھوڑ دی ہے. آپ یہ 1 کروڑ روپے کی بل دیکھیں، یہ لگتا ہے کہ یہ کسی 5th پاس نرسری بچے کا لکھا ہوا ڈرافٹ ہے. یہ 1 کروڑ روپے کی بل ہے. اس میں آپ دیکھیں کتنے کریکشنز ہیں. یہ ایک ایگزیکٹو انجینئر کا بل ہے، 1 کروڑ روپے اس نے کسی کو دیا ہے. اور یہ مطلب 5th پاس بچے کی کاپی پہ بھی اتنی کریکشنز نہیں ہوں گی. تو یہ گورکھ دھندا ہی مل جل کے ڈپارٹمنٹ کر رہا ہے. یہی وجہ ہے کہ ہمارے روڈ 10 دن 15 دن کے اندر ختم ہو رہے ہیں. کیونکہ روڈوں کی خستہ حالی ہے، یا ہم برجوں کی دیکھیں گے، برجوں کی کافی خستہ حالی ہے. تو آپ ٹھہرا رہے ذمہ دار ڈپارٹمنٹ کو؟ برابر ڈپارٹمنٹ ذمہ دار ہے. اگر ٹھیکیدار کام غلط کرتا ہے تو وہ ٹھیکیدار کو بلیک لسٹ کر سکتے ہیں. لیکن ان کو تو ٹھیکیدار کے ساتھ سیٹنگ ہے. انہوں نے ٹھیکیداروں کو بھی خون چوسا ہے، ان کو بھی مجبور کیا ہے. وہ مجبور ہے دینے پہ، ان کو بھی گھر چلانا ہے، ان کے بھی بال بچے ہیں، ان کو بھی پالنا ہے. ان کو وہ مجبور ہو رہے ہیں کیونکہ یہ گورکھ دھندا کا سسٹم ہی بنا ہے. اگر اس میں ایک بھی آدمی ایماندار بات اٹھاتا ہے تو اس کو ڈپریس کرتے ہیں، اس کو دبانے کی کوشش کرتے ہیں. تو یہ ڈپارٹمنٹ کی پالیسی ہے کہ جو بھی ڈپارٹمنٹ کے خلاف بات کرے اس کو دباؤ، جس بھی طریقے سے وہ دب جائے اس کو دباؤ. بالکل 100% اس میں کرپشن ہے. اگر اس میں کرپشن نہیں ہوتی تو ایگزیکٹو انجینئر خود جاتا موقع پہ، وہ خود میٹیریل چیک کرتا. اس دوسرے ایگزیکٹو انجینئر صاحب آئے، بشارت صاحب، وہ بھی اسی نقش قدم پہ چلنے لگے. جیسے رشید صاحب نے جو فیلڈ بنا کے رکھا تھا، اس سے پہلے دوسرے صاحب نے فیلڈ بنا کے رکھا تھا، ابھی بشارت صاحب بھی اسی فیلڈ، اسی نقش قدم پہ چل رہے ہیں. کوئی کاروائی نہیں ہوئی، کوئی ایکشن نہیں ہوئی. میں آپ کی میسج کیا چاہے گی ہمارے نوجوانوں کے لیے؟ میری جوانوں سے میسج ہے، اس کشمیری قوم سے میسج ہے، ہینڈ فولڈ ریکویسٹ ہے ان سے کہ وہ ایکٹیو رہے ان معاملوں میں. جہاں کہیں بھی کنسٹرکشن ہو رہا ہے، کام ہو رہا ہے، وہ ٹھیکیدار صاحب سے پوچھے کیا میٹیریل اس میں پڑنا ہے. تو وہ وہاں سے وہ دیکھے کہ یہ برابر پڑ رہا ہے کہ نہیں. یہ میگڈم آپ نے ڈالا، اس میں آپ نے وہ سیل ڈال دیے، جو میگڈم آپ نے دیکھا یہ کوالٹی اس سے آیا ہے پلانٹ سے. ایک گورکھ دھندا انہوں نے بنایا ہے. اس گورکھ دھندے کو ہم کشمیری لوگ ہی ایکسپوز کر سکتے ہیں. اپنے ہر گلی کوچے محلے میں جہاں سے بھی کام ہو وہ کام ہم ایکسپوز کر سکتے ہیں. میں کہتا ہوں کہ ہر ایک آدمی RTI ایکٹیوسٹ ہونا چاہیے، ہر بندہ ان کو حساب لینا چاہیے. تبھی ہم امن اور چین کا سکون لے سکتے ہیں، تبھی ہم ڈیولپمنٹ میں آگے بڑھ سکتے ہیں، تبھی ہمارے بچوں کا مستقبل برائٹ ہو سکتا ہے. اگر یہی مسئلہ رہا، سب نے یہ کہا کہ یہ میری ذمہ داری نہیں ہے، اب کون کرے گا، میں کچھ اسٹیٹ سے، اگر یہ سب نے کہا تو ان لوگوں کے نا حوصلے بڑھ جائیں گے. اس سے
یہ دن بہ دن کرپشن کرتے رہیں گے اور ایک دن ایسا آئے گا کہ ہمیں سانس لینے کے لیے بھی کسی افسر کی سفارش لینی پڑے گی. جی آپ کا بہت بہت شکریہ ہمارے اس شو میں آنے کے لیے. اور جی ناظرین، یہ تھے آر ٹی آئی ایکٹیوسٹ سراج الدین صاحب. انہوں نے اس حوالے سے، کرپشن کے حوالے سے کئی اچھے باتیں کی، اور ہمیں بھی جہاں پر بھی غلط ہو رہا ہے وہاں پر آواز اٹھانی ہے. آپ سب ناظرین کا بھی QNS دیکھنے کے لیے بہت بہت شکریہ.